الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين صدق الله العظيم اللهم صل وسلم على نبينا محمد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي آمین یا رب العالمین۔ ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دین اسلام کے ہم ماننے والے ہیں اور رب کائنات کا پوری زندگی بھر کا ہم سے مطالبہ ہے کہ ہم اس کے احکامات کی پیروی کریں اور جن باتوں سے رب کائنات نے ہمیں روکا ان سے بچنے کی کوشش کریں۔ میں نے آپ کے سامنے اللہ رب العالمین کے کلام مبین سے آیت تلاوت کی ہے، سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 208 ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ، اے وہ لوگ جو ایمان لائے ہو اسلام میں پورے کے پورے داخل ہو جاؤ، ولا تتبعوا خطوات الشیطان، اور شیطان کے نقش قدم کی پیروی نہ کرنا، انہ لکم عدو مبین، بے شک وہ تمہارا کھلا دشمن ہے۔ پورے کے پورے اسلام میں داخل ہونے کا تقاضا ہے، اللہ نے جن باتوں کا حکم دیا، اللہ کے نبی علیہ السلام نے جن باتوں کا حکم دیا ان کو بجا لانا، اور اللہ اور اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے جن باتوں سے روکا ان سے بچنا، یہ ہے اسلام پر عمل کا تصور۔ ہم اپنی سیریز میں ذکر کر رہے ہیں کبائر کے حوالے سے، کبیرہ گناہوں کے حوالے سے، چند وہ اعمال جن سے اللہ اور اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے روکا بھی ہے اور جن کی دنیا یا آخرت میں کوئی سزا بیان ہوئی، یا وہ اعمال کے جن پر اللہ یا اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے لعنت فرمائی ہے، ان اعمال کا تذکرہ ہو رہا۔ مقصد کیا ہے؟ ہمیں معلوم ہو کہ ہمارے رب نے اور ہمارے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے کن باتوں سے ہمیں روکا جن کی وجہ سے ہم دنیا اور آخرت میں برباد ہو سکتے ہیں۔ ہم نے اپنے پچھلے چند پروگرامز میں کچھ گناہوں کا ذکر آپ کے سامنے کیا، آج کی نشست میں بھی چار گناہوں کا ذکر پیش خدمت ہے، یعنی وہ اعمال جن کو ہم کبیرہ گناہ کہتے ہیں، کبائر میں جنہیں شمار کیا گیا آیات قرآنی میں، احادیث مبارکہ میں جن کے حوالے سے ہمیں رہنمائی عطا کی گئی۔ چار باتیں آج ہم سمجھیں گے۔ سب سے پہلی بات قتل کے حوالے سے، دوسری بات جادو کے حوالے سے، تیسری بات ہم جنس پرستی کی گندگی کے حوالے سے، اور چوتھی بات ریاکاری دکھاوے کے حوالے سے۔ یہ چار باتیں ہیں جو آج کی نشست میں انشاءاللہ ہم سمجھنے کی کوشش کریں گے۔ اللہ تعالیٰ ہر گناہ سے مجھے اور آپ کو بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ پہلی بات قتل کے حوالے سے، قرآن حکیم جا بجا ذکر کرتا ہے کہ جس جان کو اللہ تعالیٰ نے محترم ٹھہرایا، لا تقتلو، اسے قتل نہ کرو، اور ایسی جان جسے اللہ نے محترم ٹھہرایا، مراد جس کو قتل کرنا جائز نہیں، اس کے قتل کرنے سے اللہ رب العالمین نے ہمیں روکا ہے۔ قرآن بتاتا ہے سورۃ المائدہ کی آیت نمبر 32 میں، جس نے ناحق ایک انسان کو قتل کیا اس نے گویا ساری انسانیت کا قتل کیا، اور جس نے ایک جان کو بچایا اس نے گویا ساری انسانیت کو بچا لیا۔ ناحق ایک قتل ساری انسانیت کے قتل کے مترادف ہے، اور جس نے ایک جان کو بچایا اس نے ساری انسانیت کو بچایا۔ قرآن حکیم ناحق قتل کرنے والے قاتل کے لیے قصاص کا قانون بھی عطا کرتا ہے، یعنی بدلے میں قاتل کو قتل کیا جائے گا، الا یہ کہ مقتول یعنی جسے قتل کیا گیا اس کے وارث چاہیں تو معاف کر سکتے ہیں قاتل کو، ورنہ قصاص کا قانون لاگو ہوگا اور قاتل کو بدلے میں قتل کیا جائے گا۔ یہ دنیاوی سزا ہے ایک قاتل کے حوالے سے جو دین اسلام نے عطا کی ہے۔ اور اس سے آگے بڑھ کر اگر ایک انسان کے قتل کی بات سے بڑھ کر ایک مسلمان کے قتل کی بات کریں تو قرآن کریم شدید ترین مذمت فرماتا ہے اس کی، اور سورہ نساء آیت نمبر 93 میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ جس نے ایک مسلمان کو جان بوجھ کر قتل کیا اس پر اللہ کا غضب ہے، اس پر اللہ کی لعنت ہے، وہ مدتوں جہنم میں پڑا رہے گا، اور ذلت والا عذاب اللہ نے اس کے لیے تیار کر رکھا ہے۔ استغفر اللہ۔ سورہ نساء آیت نمبر 93، ایک انسان نہیں، ایک مسلمان کی اب بات ہو رہی ہے، ایک انسان کا قتل بھی بلا وجہ منع ہے، مگر ایک مسلمان کا قتل، فرمایا کہ وہ شخص مدتوں جہنم میں پڑا رہے گا، اس پر اللہ کا غضب ہوگا، اس پر اللہ کی لعنت ہوگی، اور وہ ذلت والے عذاب میں پڑا رہے گا۔ ایک مسلمان کی جان، اللہ کے رسول علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا خانہ کعبہ کو خطاب کرتے ہوئے، اے کعبہ تو کس قدر عظمت والا ہے، کس قدر تیرا جلال اور وقار اور عظمت ہے، مگر اللہ کی قسم، اللہ کی قسم جس کے ہاتھ میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جان ہے، ایک مسلمان کی جان اے کعبہ اللہ کے نزدیک تجھ سے زیادہ قیمتی ہے۔ ایک مسلمان کی جان، آج ہم مسلمان معاشروں کی
مثالیں دیکھیں کس قدر قتل روزانہ ہو جائے کرتے ہیں، کتنے قتل روزانہ ہو جائے کرتے ہیں۔ ایک مسلمان کا قتل کعبے کی عظمت سے بڑھ کر اللہ کی نگاہوں میں معاملہ ہے۔ حجت الوداع کا موقع، اللہ کے نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جیسے عرفہ کا دن نو ذوالحجہ اور ذوالحجہ کا مہینہ اور حرم کی مقدس زمین حرام ہے، یعنی اس کی حرمت کو برقرار رکھنا لازم اور اس کی حرمت کو پامال کرنا ناجائز اور حرام ہے، جس طرح یہ نو ذوالحجہ کا دن اور ذوالحجہ کا مہینہ اور حرم کی مقدس زمین یہ حرام ہے، اسی طرح تم پر ایک دوسرے کی جان اور مال اور آبرو اسی طرح حرام ہے۔ مسلمان کی جان لینا حرام، مسلمان کا مال ہڑپ کرنا حرام، مسلمان کی آبرو ریزی کرنا حرام۔ اللہ کے نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی ارشاد فرمایا کہ مسلمان کو قتل کرنا کفر ہے، یعنی یہ کافرانہ روش کسی نے اختیار کی، مسلمان کو قتل کرنا کفر ہے، یہ گویا کافرانہ روش کسی نے اختیار کی۔ اور علماء نے لکھا کوئی کسی کو قتل کر رہا ہے مسلمان کو اور حلال سمجھ رہا ہے کہ اس کا قتل کرنا حلال ہے میرے لیے، یہ حلال سمجھتے ہوئے اگر قتل کرے تو پھر علماء فرماتے کہ یہ تو اسلام سے خارج ہو جائے گا۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ بہرحال قتل کرنا حرام ہے ہمارے دین میں، کبیرہ گناہوں میں شامل کیا نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اسے، اور انسانی حرمت کو برقرار رکھنا ہمارے دین نے اس کا حکم دیا۔ ایک انسان کی بلا وجہ جان لینا ساری انسانیت کو قتل کرنے کے مترادف ہے، اور ایک انسان سے بڑھ کر ایک مسلمان کا قتل کرنا، انسان مدت و جہنم میں پڑا رہے گا، یہ قرآن حکیم کا اعلان ہے۔ ناظرین کرام، کہاں ہمارے دین کی خوبصورت و پیاری تعلیمات، اور کہاں ہمارے مسلمان معاشرے جہاں قتل و غارت غریبی ہو، لاشوں کے ڈھیر بھی لگتے ہوں اور لاشیں اٹھاتے اٹھاتے لوگ تھک بھی جاتے ہوں۔ مطالبہ ایک ہی ہونا چاہیے، نفاذ ہو شریعت کا، نفاذ ہو اللہ کے حکم کا، جیسے کہ قصاص میں قاتل کو قتل کیا جائے گا، جب یہ شریعت کا نفاذ ہوگا تو پھر لوگوں کی جانیں، لوگوں کے مال اور لوگوں کی عزت اور آبرو محفوظ رہ سکے گی انشاءاللہ تعالی۔ آج کی نشست میں دوسری بات جو آپ کے سامنے رکھنی ہے وہ ہے جادو کے حوالے سے۔ جادو یقیناً ہمارے معاشرے میں بھی یہ باتیں عام ہونا شروع ہو چکی ہیں، اور معروف بات ہے دنیا کے بہت سارے علاقوں اور ممالک میں جادو ٹونے کا معاملہ، اور اللہ ہمیں معاف رکھی، تو کفریہ طرز عمل ہے جو اب ہمیں مسلمانوں کے درمیان بھی دکھائی دیتا ہے۔ قرآن حکیم میں اس کو کفر سے تعبیر کیا گیا، سورہ البقرہ آیت نمبر 102 میں سلیمان علیہ السلام کا دور اس کا ذکر آیا، اور جنات کا تذکرہ بھی آیا، شیاطین کا تذکرہ بھی آیا، اور فرمایا کہ وہ کفر کرتے تھے جو جادو ٹونا کرتے تھے، اور وہ جنات وغیرہ لوگوں کو ملمہ سازی کی باتیں سکھاتے تھے۔ خیر، سورہ البقرہ آیت نمبر 102 میں جادو کے طرز عمل کو کفر سے تعبیر کیا گیا ہے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس فعل کی شدید مذمت فرمائی۔ بعض علماء کا خیال یہ بھی ہے، صحابہ کرام کی آراء کی روشنی میں، کہ جادوگر کو تو قتل کر دینا چاہیے۔ جادو کرنا بھی کفر ہے، جادو کرانا بھی کفر ہے، جادو کرنا بھی کفر ہے اور جادو کرانا بھی کفر ہے۔ باقی اہل علم واقف ہیں، اور آپ حضرات و خواتین کے علم میں بھی کم از کم اتنی بات ضرور ہوگی، کتنے اور گندے کام کرتا ہے ایک شخص، گندگی والے کام، جس کو زبان پر لانا بھی جھجک اس میں آتی ہے۔ تو گویا جادو کرنا صرف ایک ہی جرم نہیں، اور بہت ساری گندگیاں اور جرائم اس کے ساتھ شامل ہو جایا کرتے ہیں، تب جا کے یہ جادو کا عمل ہوتا ہے۔ خیر، ہماری شریعت میں جادو کو کفر قرار دیا گیا، جادو کرنا کرانا اس کو کفر قرار دیا گیا۔ آج ہم اپنے معاشرے کو دیکھیں، ذرا سا کسی سے حسد ہوا، جلن ہوئی، تو اس کو ناکام کرنے کے لیے، اس کو پریشان کرنے کے لیے، اس کا نقصان کرنے کے لیے لوگ جادوگروں کے پاس جاتے ہیں، ہندو جوگیوں کے پاس جاتے ہیں، اور جاہل قسم کے لوگوں کے پاس جاتے ہیں، معاذ اللہ ثم معاذ اللہ، اور جادو کرا کر دوسروں کا نقصان کرنا چاہتے ہیں۔ حالانکہ ہمارا ایمان ہے کہ نفع نقصان کا اختیار اللہ کے پاس ہے۔ لا حول ولا قوۃ الا باللہ کا کلمہ ہم پڑھ تو لیتے ہیں، مگر ترجمہ بھی یاد رہے، اللہ کے سوا نہ کسی کے پاس کوئی قوت ہے، نہ کسی کے پاس کوئی طاقت ہے، کل نفع نقصان کا مالک، کل نفع نقصان کا اختیار رکھنے والا وہ فقط اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہے۔ مگر پھر بھی لوگ اپنے عقیدے کو برباد کرتے ہیں، لوگ اپنے ایمان کو برباد کرتے ہیں، اور جادو ٹونے کرنے والوں کے پاس جا کر اپنے آپ کو برباد کر ڈالتے ہیں، اور اللہ کی شریعت کی خلاف ورزی ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ اس سے میری اور آپ سب کی حفاظت فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں اس گندگی سے بچنے کی توفیق دے جس کو ہماری شریعت نے کفر قرار دیا ہے۔ اللہ تعالیٰ جادو ٹونے اور اس کی ہر شکل سے ہم سب کی حفاظت کرے۔ ذرا غور تو کیجئے، گھروں کے اندر نند بھاوج کا جھگڑا ہوا،
ساس بہو کا جھگڑا ہوا، لوگ جادو کرانے پہ تل جاتے ہیں، معاذ اللہ ثم معاذ اللہ، کسی کی جان سے کھیلنا، کسی کے مال کو ہڑپ کرنا، کسی کی ذات کو نقصان پہنچانا، یہ مسلمان کے شائع نشان نہیں۔ اللہ کے نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مسلمان وہ ہے جس کی زبان اور ہاتھ سے دوسرے مسلمان محفوظ رہیں۔ خیر، یہ ہے جادو ٹونے کا معاملہ کہ جسے ہماری شریعت نے، ہمارے دین نے کفر قرار دیا، کفر سے تعبیر کیا۔ کرنا بھی حرام ہے اور کرانا بھی حرام ہے، کرنا بھی حرام اور کرانا بھی حرام، اور سزا جہنم کے انگارے اور جہنم کا ٹھکانہ۔ اللہم اجرنا من النار، اے اللہ ہم سب کو آگ کے عذاب سے محفوظ فرما۔ ناظرین کرام، تیسری بات کی طرف چلتے ہیں جو آج آپ کے سامنے رکھنی ہے، اور وہ ہے ہم جنس پرستی کی گندگی۔ جی ہاں، ہوموسیکچوالٹی جسے کہا جاتا ہے، تاریخ میں قوم گزری پوری، لوط علیہ السلام کی قوم، قرآن حکیم میں یہ واقعہ جا بجا ذکر ہوا۔ اور کیوں ذکر ہوا؟ قیامت تک کے لیے قرآن ہدایت نامہ ہے۔ اور آج ہم اپنے اس دور میں دیکھتے ہیں کہ بکثرت دنیا کے کئی ممالک نے ہم جنس پرستی کے گندے طرز عمل کو حلال کر دیا ہے، لیگلائز کر دیا ہے، معاذ اللہ ثم معاذ اللہ۔ مغرب میں کچھ ممالک اس گندگی کی انتہا پر پہنچے کہ دو مردوں کی شادی جائز قرار دے دی گئی، دو عورتوں کی شادی جائز قرار دے دی گئی، اور ٹیکنیکلی سپیکنگ، لیگلی سپیکنگ، اگر دو مردوں کی شادی ہوئی تو معاذ اللہ ایک کو شوہر، ایک کو بیوی قرار دے دیا جاتا ہے، اور دو عورتوں کی اگر شادی ہوئی، معاذ اللہ ثم معاذ اللہ، تو لیگلی سپیکنگ ایک کو شوہر اور ایک کو بیوی قرار دے دیا جاتا ہے۔ لوط علیہ السلام کی قوم نے تو شاید قانون کے سہارے کام نہیں کیا، انہوں نے کسی پارلیمنٹ میں بیٹھ کر تالیوں کی گونج میں ایسا کوئی بل پاس نہ کیا جس سے ہم جنس پرستی، ہم ہوموسیکچوالٹی جائز ہو جاتی ہو۔ ہاں، برٹش پارلیمنٹ نے کام کیا، اس کے بعد یورپ کے کئی کنٹریز نے کام کیا، دنیا کے کئی ممالک نے دھندے کیے۔ اللہ تعالیٰ اس گندگی کے ڈھیر سے ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ قرآن حکیم کا جب ہم مطالعہ کرتے ہیں تو لوط علیہ السلام کی قوم اس گندگی کے عمل میں مبتلا تھی، حتیٰ کہ اللہ نے انسانی شکل میں فرشتوں کو بھیجا ان کی آزمائش کے لیے، اور وقت کے پیغمبر کو انہوں نے پریشان کیا، لوط علیہ السلام کو، کہ وہ فرشتے انسانی شکل میں مگر نوجوان لڑکوں کی شکل میں مہمان بن کر آئے تھے لوط علیہ السلام کے پاس، اور قوم نے ان کے ساتھ برا ارادہ کرنا چاہا۔ یہ وہ گندا عمل ہے، یہ وہ برا عمل ہے جس میں قوم مبتلا تھی۔ قرآن کہتا ہے کہ یہ عورتوں کے مقابلے میں مردوں کے ساتھ اپنی خواہش کو پورا کرتے ہیں، معاذ اللہ۔ نکاح کا پاکیزہ بندھن جو اللہ نے عطا فرمایا، اس کو فراموش کر کے، نظر انداز کر کے اس گندگی والے پہلو کو یہ لوگ اختیار کرتے تھے، معاذ اللہ، معاذ اللہ، ثم معاذ اللہ۔ وقت کے پیغمبر ان کو خبردار کرتے رہے، لوط علیہ السلام انہیں سمجھاتے رہے، مگر قوم نہ مانی، قوم اپنی اس گندگی پر اڑی رہی۔ جیسے آج اگر کہیں سمجھانے کی کوشش کی جاتی ہے حیا کے معاملات کو، تو کہا جاتا ہے میاں تم تو بیکورڈ ہو، آؤٹ ڈیٹڈ ہو، تم تو گئے وقتوں کی باتیں کرتے ہو، نیا دور اور نئے چلن کی بات ہونی چاہیے، یہ کیا قدغنی، کیا پابندیاں، آزادی کا دور ہے، جیسے چاہیں گے ہم جئیں گے، جس طرح چاہیں گے ہم زندگی بسر کریں گے۔ یہ جو حرکت ہے آج ہمیں دکھائی دیتی ہیں، صدیوں پہلے یہی انداز لوط علیہ السلام کی قوم کا بھی تھا۔ قرآن نے متنبی بھی کیا مگر قوم نہ مانی، پیغمبر لوط علیہ السلام ڈراتے رہے مگر قوم نہ مانی، پھر کیا ہوا؟ پھر اللہ کا عذاب آیا، پھر اللہ کا عذاب آیا، اور قرآن جا بجا ذکر کرتا ہے ان لوگوں کو اندھا بھی بنایا گیا، استغفراللہ، ان لوگوں پر پتھروں کی بارش برسائی گئی اللہ کی طرف سے، مسومتن، ہر پتھر وہ نشان زدہ تھا، ٹارگیٹڈ تھا کس کو جا کے لگنا ہے، آسمان سے پتھروں کی بارش بھی ان پر برسائی گئی۔ پھر قرآن بتاتا ہے کہ ان کی بستی کو اوپر لے جا کے پٹخ دیا گیا، اور پھر قرآن یہ بھی بتاتا ہے کہ ان کو بحر مردار میں، ڈیڈ سی میں غرق کر دیا گیا، اور ایسا غرق کیا گیا، ڈیڈ سی، بحر مردار۔ بحر مردار کو ڈیڈ سی یا مردار اسی لیے کہتے کہ وہاں مچھلی بھی زندہ نہیں رہ سکتی۔ اس گندگی کے عمل کے کرنے والوں کو جب غرق کیا گیا اس سمندر میں، ڈیڈ سی میں، بحر مردار میں، تو ایسی نحوست آئی ہے کہ وہاں ایک مچھلی بھی زندہ نہیں رہ سکتی۔ یہ قوم لوط علیہ السلام کی قوم، جو تاریخ میں ہم جنس پرستی کے آغاز کرنے والے لوگ تھے، اور ان پر کیسے کیسے عذاب، اندھا بنا دیا گیا، بستی کو اوپر لے جا کے پٹخ دیا گیا، اس سے قبل ان پر پتھروں کی بارش برسائی گئی، اور بحر مردار، ڈیڈ سی میں ان کو غرق کر دیا گیا۔ یہ انجام ہوا ہم جنس پرستی کرنے والی اس قوم کا۔ دنیا میں تو یہ عذاب ہے، اور اس سے بڑھ کر عذاب وہ آخرت میں ہوگا۔ ناظرین کرام، آج ہمارے معاشروں میں بھی ہم دیکھتے ہیں، خاص طور پر شوبز کی انڈسٹری میں رہنے والے لوگ، ایلیٹ کلاس میں رہنے والے لوگ، اور ویل ایجوکیٹڈ لوگ بھی، میڈیا کے لوگ بھی بعض اوقات، اور وہ دھڑلے کے ساتھ یہ بتاتے ہیں ہم فلاں لیسبین کلب کے ممبرز ہیں،
ہم فلاں گیس کلب کے ممبرز ہیں اور علل اعلان دھڑلے کے ساتھ مجموع میں آ کر یہ باتیں بھی بیان کی جاتی ہیں، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ اور قرآن کتنا زندہ کلام ہے کہ قیامت تک کی تصویر قرآن پیش کر دیتا ہے۔ سورہ انبیاء کی آیت نمبر 10 میں ذکر آتا ہے، لقد انزلنا الیکم کتابا فیہ ذکرکم افلا تعقلون، یقیناً ہم نے تمہاری طرف ایک کتاب نازل کی ہے لوگوں، جس میں تمہارا اپنا ذکر موجود ہے، افلا تعقلون، بس کیا تم عقل سے کام نہیں لیتے۔ ہر دور کی تصویر قرآن میں ملتی ہیں۔ اس قوم نے اجتماعی سطح پر اس گندگی کے ڈھیر کو اختیار کیا، آج ہم دنیا کے کئی ممالک کو دیکھ رہے ہیں کہ وہ سینہ تان کر مارچ کرواتے ہیں باقاعدہ لیسبینز کا اور گیز کا، معاذ اللہ ثم معاذ اللہ، اور تالیوں کی گونج میں برٹش پارلیمنٹ بل بھی پاس کر دیتی ہے، اور ایسے لوگوں کے دل دادا ہمارے مسلمان معاشروں میں وہ بھی کہتے ہیں کہ آخر حرج کیا ہے۔ اللہ کے کلام سے پوچھ لیجئے، اللہ کے ہاں تو اتنا حرج ہے کہ اللہ پتھروں کی بارش برسا دے، لوگوں کو اندھا کر دے، ان کی بستی کو پٹخ دے، اور ان کو ڈیڈ سی میں غرق کر دے، اور ایسا غرق کر دے کہ وہاں مچھلی بھی زندہ نہ رہ سکتی ہو، اور آج کوئی سینہ تان کر کہے آخر حرج ہی کیا ہے، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ ناظرین کرام، اس کے بعد چوتھی اور آخری بات قدر وضاحت سے آپ کے سامنے رکھنا مقصود ہے، اور وہ ہے ریاکاری کا گناہ۔ کچھ اعمال وہ ہیں کہ جو ظاہر میں دکھائی دیتے ہیں، اور کچھ اعمال باطن کے اعمال ہوتے ہیں۔ کچھ گناہ ظاہر کے گناہ ہیں اعمال میں، ایکشن میں، ان پریکٹس، اور کچھ گناہ باطن کے گناہ ہیں، نظر نہیں آتے مگر بہت بڑے گناہ ہوتے ہیں۔ ریاکاری کا گناہ، شوئنگ آف، دکھاوا کرنا، یہ انسان کے باطن کے ساتھ اس کا تعلق ہوتا ہے۔ احادیث میں اس کو شرک اصغر بھی کہا گیا۔ ایک شرک اکبر نظر آ رہا ہے کوئی بت کے سامنے سجدہ کر رہا ہے، اور ایک شرک اصغر جو نظر نہیں آتا جو انسان کے باطن میں ہوتا ہے، اس کو دکھاوا کہتے ہیں، ریاکاری کہتے ہیں۔ اور حدیث شریف میں اس کے لیے بڑی گہری مثال آئی، یہ جو شرک اندر کا، یہ انسان کے اندر کوئی آ جائے کہ مجھے لوگ دیکھے تو واہ واہ کریں، میری تعریفیں ہوں، یہ جو ریاکاری ہے نا، دکھاوا، حدیث شریف میں آتا ہے کہ اس کو پہچاننا اتنا ہی مشکل ہے، اس کو پہچاننا اتنا ہی مشکل ہے جیسے اندھیری رات میں کالی چٹان پر کالی چیونٹی کو رینگتے ہوئے دیکھنا مشکل ہے۔ اندھیری رات، کالی چٹان اور چیونٹی کو رینگتے ہوئے دیکھنا جتنا مشکل ہے، ایسا ہی اس ریاکاری کے شرک کو پہچاننا مشکل ہے۔ براہیمی نظر پیدا مگر مشکل سے ہوتی ہے، ہوس چھپ چھپ کے سینوں میں بنا لیتی ہے تصویریں، اندر انسان کے بت بن جاتے ہیں، میں ہوں اور میں ہی میں ہوں، اور میری واہ واہ شروع ہو جائے، لوگ میری تعریفیں کرنا شروع کر دیں، یہ وہ طرز عمل ہے جو اللہ کو پسند نہیں ہے۔ قرآن حکیم میں سورۃ البقرہ کا رکوع نمبر 36 اور 37، انفاق فی سبیل اللہ، اللہ رب العالمین کی راہ میں خرچ کرنا، اس موضوع پر بہت اہم ترین مقام ہے۔ وہاں اللہ تعالیٰ نے اخلاص کی بھی مثالیں عطا فرمائی، وہاں اللہ تعالیٰ نے دکھاوے اور ریاکاری کی مثالیں بھی بیان فرمائی۔ فرمایا کہ جو لوگ دکھاوا کرتے ان کا عمل ضائع ہو جاتا ہے اس شخص کی طرح جس کا اللہ اور آخرت پر کوئی ایمان نہ ہو۔ اللہ اور آخرت پر ایمان ہو کہ بندہ اخلاص کے ساتھ عمل اللہ کے لیے کرے گا، مگر اگر وہ دکھاوا کر رہا ہے کہ لوگ میری واہ واہ کرے تو وہ لوگوں سے چاہتا ہے، اللہ پر ایمان نہیں اس کا، آخرت پر ایمان نہیں اس کا، تو یہ دکھاوا کرنا یہ گویا آخرت کے یقین کی نفی کرنے والی بات ہے۔ فرمایا کہ ایسے لوگوں کا اللہ اور آخرت پر کوئی ایمان نہیں ہوتا۔ اسی طرح اللہ کے نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ من صلی یرائی فقد اشرک، ومن صام یرائی فقد اشرک، ومن تصدق یرائی فقد اشرک، جس سے دکھاوے کی نماز ادا کی وہ شرک کر چکا، جس سے دکھاوے کا صدقہ دیا وہ شرک کر چکا، جس نے دکھاوے کا روزہ رکھا وہ شرک کر چکا۔ اللہ اکبر، یہ دکھاوے کی نماز، دکھاوے کا صدقہ، دکھاوے کا روزہ، یہ شرک سے تعبیر کیا ہے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے۔ اسی طرح ایک حدیث شریف میں آتا ہے، مسلم شریف کی روایت ہے، تین افراد کا معاملہ سب سے پہلے اللہ کے سامنے پیش کیا جائے گا، اور وہ کون ہوں گے؟ ایک وہ بہادر جس نے جان دے دی، دوسرا وہ سخی جو مال خرچ کرتا تھا، اور تیسرا وہ ہے جس سے علم سیکھا اور دوسروں کو سکھایا۔ اللہ کی راہ میں جنگ کرنا، بہادری کے چرچے، اور نمبر دو اللہ کی راہ میں مال خرچ کرنا، اور نمبر تین اللہ کا دین سیکھنا سکھانا۔ اللہ تعالیٰ تینوں سے پوچھیں گے تم نے کیا کیا؟ پہلا کہا کہ اللہ آپ کی راہ میں جان دے دی، اللہ فرمائیں گے تم جھوٹ بولتے ہو، تم نے جان دی تاکہ تمہیں بہادر کہا جائے، وہ کہہ گئے، تم کہہ دیا گیا تمہیں پیچھے بہادر، دنیا میں آج کچھ نہیں تمہارے لیے۔ دوسرے سے پوچھا جائے گا تم نے کیا کیا؟ اللہ تیری راہ میں مال خرچ کیا، میں بڑا سخی تھا۔ اللہ فرمائیں گے جھوٹ کہتے ہو،
تمہیں مال خرچ کیا تاکہ تمہاری تعریفیں ہوں، کلیپنگ کی جائے تمہارے لیے، سپاس نامے پیش کیے جائیں، کلیپنگ کروائی جائے تمہارے لیے، تمہارے نام کے چرچے ہوں، بڑے سخی ہیں، بڑے نہ جانے کیا کچھ ہیں، تم جھوٹ کیا تو تم نے اپنے نام کے لیے سب کچھ کیا تھا دنیا میں، اور تیسرا تم نے کیا کیا، میں نے دین سیکھا، سکھایا دوسروں کو، بڑی خدمت کی، نہ اللہ فرمائیں کہ تم نے اسے سیکھا کہ لوگ تمہیں عالم کہیں، علامہ کہیں، تمہارے علم کے چرچے، تم یہ چاہتے تھے تمہیں علامہ کہا جائے، تمہارے چرچے ہوں، وہ دنیا میں ہو گئے تمہارے چرچے، شہرت مل گئی تمہیں دنیا میں، لوگوں نے واہ واہ کر لی، کلیپنگ کر لی تمہارے لیے، آخرت تو تمہارے پیش نظر نہیں تھی، تینوں کو اٹھا کے جہنم میں ڈال دیا جائے گا، استغفر اللہ، یہ صحیح مسلم شریف کی روایت، دکھاوے کے لیے جان دی، بہادری کے چرچے ہو جائیں، دکھاوے لے کے مال خرچ کیا، دکھاوے کے لیے مال خرچ کیا، یہ تمہارے چرچے کیے جائیں، شہرت ہو تمہاری، اور تم نے دکھاوے کے لیے سیکھا دین کو اور سکھایا دین کو، دکھاوے کے لیے وہ سارا کچھ دکھاوا ہو گیا، دنیا میں لوگوں کو پتہ چل گیا تم بڑے بہادر ہو، بڑے سخی ہو، بڑے صاحب علم ہو، تم نے دنیا چاہی، دنیا تمہیں مل گئی، واہ واہ مل گئی، آخرت تمہارے پیش نظر نہیں تھی، جہنم کی آگ میں ڈالا جائے گا، اللہم اجرنا من النار، اے اللہ ہم سب کے حوالے سے اللہ ہم آپ سے التجا کرتے ہیں کہ آپ ہمیں جہنم کے عذاب سے بچا لیجیے۔ ناظرین کرام غور کیجیے، آج ہماری محنتیں کس کے لیے ہو رہی ہیں؟ اس لیے کہ ہم نمازی کہلائیں، ہم روزے والے کہلائیں، ہم زکوٰۃ دینے والے کہلائیں، ہم حاجی صاحب کہلائیں، ہم سخی کہلائیں، ہم علامہ کہلائیں، اگر یہ پیش نظر ہے، فوٹو سیشن بھی ہو جاتے ہیں نا، فوٹو سیشن بھی ہو جاتے ہیں، نام جب تک اتنے القابات کے ساتھ نہ لیا جائے سکون نہیں آتا اگلے کو، یہ کیا ہے آخر؟ اگر فقط لوگوں کو دکھاوے کے لیے سب کچھ ہو رہا ہے تو یہ تو شرک ہے، دکھاوے کا عمل، دکھاوے کی نماز، دکھاوے کا صدقہ، دکھاوے کا روزہ شرک قرار دیا گیا اس کو۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو ہماری نیتوں میں اخلاص عطا فرمائے، اور اللہ ریاکاری سے، دکھاوے سے، ہر شے سے محفوظ رکھے۔ اللہ کے رسول دعا فرماتے تھے صلی اللہ علیہ وسلم، آپ اور میں کیا حیثیت رکھتے ہیں؟ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کی دعا، اللہم طاہر قلبی من النفاق وعملی من الریاء، اللہ میرے دل کو نفاق سے پاک کر دیجئے اللہ، اور میرے عمل کو دکھاوے سے پاک کر دیجئے۔ وہ تو رسول اللہ علیہ السلام معصوم خطاؤں سے پاک ہیں، وہ اتنا اہتمام کرتے اس دعا کا، اللہ اے اللہ میرے دل کو نفاق سے پاک فرما دیجئے، اے اللہ میرے اعمال کو دکھاوے سے پاک فرما دیجئے۔ اللہ کے نبی محترم اتنا اہتمام کر رہے ہیں دعاؤں کا، آپ کو اور مجھے اپنی نیتوں کا کس قدر جائزہ لینا چاہیے، اور کتنا اللہ کے حضور دعا اور التجا کرنی چاہیے، کتنا دکھاوے کی روش اور طرز عمل سے بچنے کا اہتمام کرنا چاہیے، اس دعا کو سن کر اندازہ کیا جا سکتا ہے۔ ناظرین کرام الحمدللہ آج ہم نے چار باتوں کو سمجھا، مراد تو بڑے بڑے گناہ ہیں وہ، لیکن سمجھنے سے مراد یہ ہے کہ ہم نے جاننے کی کوشش کی ان گناہوں کے نتائج کیا ہیں، جب پتہ ہوگا تو پھر ہم بچنے کی کوشش بھی کریں گے۔ پہلی بات قتل کے حوالے سے، ایک انسان کا قتل ساری انسانیت کا قتل ہے، ایک مسلمان کا قتل مدت و جہنم میں پڑا رہے گا شخص، اور کعبے سے بڑھ کر ایک مسلمان کی عزت، اور مسلمان کا قتل وہ کفر کے مترادف ہے، اور قصاص کا قانون بھی موجود ہے، قاتل سے بدلہ لیا جائے گا۔ دوسری بات ہم نے جادو کے حوالے سے سمجھی، جادو کفر ہے، جادو سیکھنا، کرنا، کرانا کفر ہے، اور جادوگروں کی ایک سزا قتل بھی بیان کی گئی ہے، اور اس میں انسان اور بہت سے گندے کاموں میں مبتلا ہوتا ہے، اور ذرا حسد اور جلن کی وجہ سے دوسرے کی جان کے درپے، نقصان کے درپے ہوتا ہے، کتنے گناہوں کا مجموعہ بن جاتا ہے یہ جادو کا ایک عمل، جس میں گندگی کے کتنے ڈھیر شامل ہیں، اللہ تعالیٰ حفاظت فرمائے۔ تیسری بات ہم نے سمجھی ہم جنس پرستی کے حوالے سے، لوط علیہ السلام کی قوم نے حرکت سب سے پہلے کی، اندھے بنا دیے گئے، پتھروں کی بارش ان پر برسائی گئی، ان کی بستی کو اٹھا کر پٹخ دیا گیا، اور ان کو بحر مردہ ڈیڈ سی میں غرق کر دیا گیا، اور قیامت تک کے اس واقعے کو قرآن میں بیان کر دیا گیا عبرت و سبق آموزی کے لیے، کہاں قرآن یہ بتاتا ہے اور کہاں تالیوں کی گونج میں اس کو جائز قرار دینا، اور کچھ لوگوں کا کہنا آخر حرج ہی کیا ہے، اور وہ اپنے آپ کو مسلمان بھی کہتے ہوں، قرآن کو ماننے والا بھی کہتے ہوں، اور پھر اللہ ہمیں معاف کرے لیزبین کے فلاں کلب اور گیس کے فلاں کلب کے ممبر ہونے میں فخر محسوس کرتے ہوں، استغفر اللہ۔ اور آخری بات ہم نے آج سمجھی وہ ریاکاری کے حوالے سے، وہ دکھاوے کے حوالے سے، یہ دکھاوے کا عمل اظہار کر رہا ہے کہ گویا بندہ اللہ اور آخرت پر ایمان نہیں رکھتا۔ ہم نے یہ بھی جاننے کی کوشش کی دکھاوے کا عمل شرک ہے، اور تین افراد، بڑے چوٹی کے اعمال کرنے والے، شہید اور عالم اور قاری سخی، بڑے اعمال لیکن دکھاوے کے ساتھ، فرمایا جہنم میں ڈال دیے جائیں گے۔ دکھاوے کی نماز، دکھاوے کا روزہ، دکھاوے کا صدقہ، یہ بھی
ریاکاری یہ شرک ہے، اللہ تعالی ہم سب کی حفاظت فرمائے. اور ہم نے یہ بھی سمجھا، ہم اپنی نیتوں کا بار بار جائزہ لیں. اللہ کے نبی علیہ السلام نے دعا سکھا دی، اللہم طاہر قلبی من النفاق وعملی من الریا، اے اللہ میرے دل کو نفاق سے پاک فرما دیجئے اور میرے عمل کو دکھاوے سے پاک فرما دیجئے. جب رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس قدر دعائیں فرما رہے ہیں تو آپ کو اور مجھے کس قدر محتاط رہنے اور اپنی نیتوں کا بار بار جائزہ لینے اور اخلاص پر قائم رہنے کی ضرورت ہے. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق دے. اور یہ جن گناہوں کا ذکر آیا، قتل، جادو، ہم جنس پرستی اور ریاکاری، ان گناہوں سے اور ہر گناہ سے اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو محفوظ رکھے. آمین یا رب العالمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.